میں محترم نائب شیخ الجامعہ صاحب کا اور اس اجلاس کے مہمان ڈاکٹر محمد عارف الدین صاحب کا اور صبح دو جو ریسورس پرسن ہمارے رہے ایس مقبول احمد صاحب کا، پروفیسر ظفر احسن صاحب کا، تمام شرکا کا اور دونوں کوآرڈینیٹرس کا جنہوں نے پچھلے ایک دو مہینے سے اس ورکشاپ کے لیے محنت کی، اور بالخصوص تلنگانہ سائنس فیئر اکیڈمی کا جس کے توسط سے ہائی اسکول ٹیچرس تک ہماری رسائی ہوئی، ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اب سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن سے پہلے دو ایک اعلانات ہیں. یونیورسٹی میں ایک مرکز ہے جس کا نام ہے اردو مرکز برائے فروغ علوم، جس کو اس کے کنوینر جو ہیں ڈاکٹر عابد معیز صاحب ہیں، اس کے ذریعے 25 اور 26 فروری کو اردو سائنس کانگریس ہونے جا رہی ہے، اور اس کے آپ کو میل کے ذریعے اس کے تفصیلات مل جائیں گے. یہاں بھی کچھ اس کے ڈیٹیلز ہمارے پاس ہیں، تو جاتے ہوئے وہ لے جائیے. ساتھ ہی ساتھ باہر ڈی ٹی پی کا جو اسٹال لگا ہے، ڈائریکٹوریٹ آف ٹرانسلیشن اینڈ پبلیکیشن کا، وہاں آپ نے صبح بھی کچھ کتابیں دیکھی ہوں گی، اور سائنس کی، ریاضی کی بہت ساری کتابیں ہیں، بالخصوص پروفیسر ظفر احسن صاحب کی کتاب تو جو ریاضی کی توضیحی فرہنگ ہے، اس طرح کی دوسری فرہنگیں بھی وہاں پر موجود ہیں، گلوسریز وہاں موجود ہیں، آپ ان کتابوں سے بھی استفادہ کر سکتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ میں ہمارے سینٹر کے تمام رفقائے کار کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں نام بنام اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ وقت کافی ہو چکا ہے، اور نان ٹیچنگ سٹاف میں بھی جو لوگ ہیں ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم سرٹیفکیٹ ڈسٹریبیوشن شروع کرتے ہیں.